السلام علیکم شب شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام حضرت بی بی جناب سیدہ معصومہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے حرم میں سب لوگوں کی طرف سے نائب دارا ہوں. خاصی بڑی تعداد یہاں زائرین کی ایرانی غیر ایرانی مسلسل لوگ آ رہے ہیں, زیارت کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں. دیکھا واقع خمینی میں مجلس ہو رہی ہے. آپ سب لوگ کی میں حرم سے نائب دارا ہوں. تمام لوگ جنہوں نے مجھے سلام کے لیے, زیارت کے لیے اور دعاؤں کے لیے کہا, بالخصوص بیماروں کے لیے اور ایسے لوگوں کے لیے جن کے کچھ مسائل ہیں, یا ایسے لوگوں کے لیے جو انہوں نے کہا کہ ہم زیارت پہ آنا چاہتے ہیں بی بی سلام اللہ علیہ کو, کی طرف سے خدمت میں ہماری طرف سے سلام عرض کر دیجیے گا, درخواست کیجیے گا کہ وہ ہمیں بھی آنے کی اجازت عطا فرمائیں. ان سب لوگوں کی طرف سے میں نائب زہرا ہوں. آج شب شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے. کاظمین میں اس وقت زائرین کی ایک بہت بڑی تعداد امام کو غصہ دینے کے لیے موجود ہے, اور اس کے بعد صاحبزادی حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کے حرم میں, اور مولا حشتم مولا امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے حرم میں بہت بڑی تعداد سوگواران کی موجود ہے, زائرین کی موجود ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آل محمد. زیارت کیجیے. حرم کی انتہائی خوبصورت ہر طرف سے زائرین کی بڑی تعداد اس مین ہال میں جس میں اس میں داخل ہو رہی ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجهم وسهل اللهم فرجهم وجهم. آپ سب لوگوں کی طرف سے میں نائب زہرا ہوں, اور دعا گو ہوں کہ جو لوگ زیارت پہ آنا چاہتے ہیں, جو لوگ ابھی تک زیارت پہ